ہماری مانگے پوری کرو بھی انصاف کرو ہاش پہ آ کر بات کرو انصاف کرو انصاف کرو وہی ووٹ جسٹس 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 ہماری مانگے پوری کرو انصاف کرو گورنر صاحب انصاف کرو انصاف کرو انصاف کرو گورنر صاحب ہوش میں آؤ ہوش میں آؤ آج کا یہ جو پروٹیسٹ ہے یہ پھر سے شروع ہونے والا ہے کیونکہ پچھلے سال بھی ہم 6 مہینے پورے پروٹیسٹ کرتے رہے اس ٹائم انہوں نے بولا کہ 500 روپے ہم نے چڑھا دیے چڑھانے کے بجائے انہوں نے جب ہم نے پروٹیسٹ اپنا ختم کیا گورنمنٹ اب انڈیا سے سکیمیں آتی ہے بہت ساری سکیمیں آتی ہے جو ہم جو آنگن واڑی ورکر خود کرتی ہے ہیلپر خود کرتی ہے ایک تو ان کا پیسہ وہ خود کھاتے ہیں اور ہمارا جو پے ہے جو 500 روپے جو انہوں نے بڑھا دیے وہ بھی ابھی تک ہمیں ریلیز نہیں ہوا ہے یہاں تک کہ انہوں نے آرڈر بھی نکالا ہے اس کی آرڈر کاپی بھی نکالی ہے کئی پروجیکٹوں میں وہ 500 روپے دیے گئے ہیں اس کے بعد 1 مہینے کے بعد ان سے وہ واپس لیا گیا ہے یہ شرم کی بات ہے ہمیں سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ جب ہماری اسٹیٹ پرسوں ہماری پڑوس اسٹیٹ جو ہے دلی پرسوں انہوں نے اعلان کر دیا کہ ان کو 10,170 روپے ان کی پے ہو گئی ہے ہمیں بتا دیجئے خدا را ہم گورنر صاحب سے اپیل کرتے ہیں ابھی بھی اپیل کرتے ہیں ورنہ یہ سیلاب بڑھ جائے گا اتنا کہ پھر یہ روکنا مشکل ہو جائے گا جس طرح پچھلے سال ہوا ہے اس سے زیادہ اس وقت سیلاب آ جائے گا ہم ان سے کہنا چاہتے ہیں کہ ہم نے کون سا گناہ کیا ہے ہمیں ایک تو وہ 500 روپے چاہیے اور جس طرح باقی اسٹیٹوں میں 18,000 20,000 اور حال ہی میں پچھلے مہینے انہوں نے اعلان کر دیا کہ دلی میں 10,500 روپے انہوں نے پے کر دی ہے ہم بھی چاہتے ہیں ہماری پے بھی بڑھا دو کیونکہ وہ کام وہ بھی کرتے ہیں ہم بھی وہی کام کرتے ہیں یہاں ایسے حالات خراب ہونے کے باوجود بھی آنگن واڑی ورکر گھر گھر جاتی ہے الیکشن ڈیوٹی دیتی ہے بے لو کام کرتی ہے سب کچھ کرتی ہے اور آپ ایک بات سنیے عجیب بات یہ ہے کہ گاؤں میں رینٹ جو ہے کمرے کی وہ 200 روپے ہے شہر میں 750 روپے تھی اب ہمارے سی ڈی پیوز نے عجیب سا تماشا کر دیا ہے کہ کہیں سینٹروں میں 4,000 روپے رینٹ کر دی ہے کہیں سینٹروں میں 700 روپے رینٹ کر دی ہے اب بول رہے ہیں یہ وہاں سے ہی آرڈر ہے خدا را ہمیں بتائیے اگر ایک کمرے کی 4,000 روپے رینٹ بڑھ گئی ہے 2 سال پہلے اس وقت کہیں جو مطلب ان سے ملے ہوئے ہیں رشوت خور جو ہے وہ صرف 750 ان کو ہماری ڈیمانڈ اس وقت یہ ہے کہ ہمارا پے جو ہے وہ جلد از جلد بڑھا دے کیونکہ ورنہ یہ سیلاب پھر سے امڑ آ جائے گا اب روکنا ان کے لیے مشکل ہے کیونکہ اب ہم تنگ آ گئے جو جنگ آ گئے ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا جو پے ہے وہ جلد از جلد بڑھے اور جو سکیموں کا پیسہ آتا ہے وہ ہماری جیبوں میں جائے